बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, हमने पिछली 7वीं नशिस्त के अंदर अर्ज़ किया था कि तसव्वुफ़ एक इदारा है और ये इस्लाम का एक शोबा है और इसकी असल कुरान व सुन्नत से है। जैसा कि दूसरे शोबाजात उनकी असल भी कुरान व सुन्नत से है और ये फिर बवक्त ज़रूरत एक शोबा की शक्ल, एक इदारे की शक्ल इख्तियार करते गए। मसलन अब देखिए, तालीम इसकी असल कुरान सुन्नत से है, लेकिन ये एक दीनी मदारस, स्कूल व कॉलेज की सूरत, ये शोबे की सूरत बाद में इख्तियार की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना मुबारक में जिहाद था, लेकिन फ़ौज नहीं थी, आर्मी नहीं थी, तो ये हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माना मुबारक में ये वजूद में आई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना मुबारक में अदल व इंसाफ था, लेकिन अदलिया नहीं थी। ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे खलीफा अमीरुल मोमिनीन हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में ये अदलिया वजूद में आई। कितने, जिस तरह पुलिस आई, इसी तरह फुक़हा, मुहद्दिसीन, मुज्तहिदीन, आइमा, ये सारी इस्तिलाहात, ये सारे शोबे, ये सब बुजुर्गान दीन के जो हमने नाम और इनके ओहदे और इनकी शख्सियात के मुताबिक ये जो नाम रखे गए, नबी पाक अलैहिस्सलाम के ज़माना में नहीं थे, लेकिन ये सब बाद में वजूद में आए। तो ये सब दीन का हिस्सा है, दीन का जुज़ है। इसी तरह तसव्वुफ़ भी दीन का एक हिस्सा और जुज़ है। अब यहाँ पर बड़ी जो मैं अहम बात अर्ज़ करने लगा हूँ वो ये है कि अब हमारे अहबाब सोशल मीडिया पर और दीगर अहबाब, हमारे भाई, इस तसव्वुफ़ को गलत किस्म के लोगों के साथ मंसूब करते हैं, जो हला के साथ, और नफ्स परस्त नबी पाक अलैहिस्सलाम की शरीयत के, दीन इस्लाम के बागी लोग, जाहिल लोग, तो उनको सामने निशाना बनाकर अहलुल्लाह पर, नेक और सालिहीन पर तानो तशनी की जाती है और उनको टारगेट किया जाता है। ये फलाना पीर, ये डब्बा पीर, ये लसूड़ी पीर, फलाना पीर, दुक्का पीर, डंडा पीर। तो अब ये लोग जाहिलों को सामने रखकर और ये भंगी और चरसी लोगों को सामने रख के मलंगों का नाम लेकर अहलुल्लाह और अहले तसव्वुफ़ की तौहीन करना, ये इंसाफ नहीं। अब जिस तरह मैंने अर्ज किया कि पुलिस, अदलिया, औकाफ, डाक और आर्मी, फौज, ये सारे इदारे हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला के ज़माने में, अब इसको कोई बिद्दत नहीं कहता, कोई इसको दीन के अंदर कोई नया दीन गढ़ना नहीं कहता। तो मैं बड़ा दस्त बस्ता आपसे गुजारिश करता हूँ, और इन इदारों पर मेरा मकसद तनकीद करना नहीं है, मैं तमाम नाजरीन से और जो मोतरज़ीन हैं उनसे मैं बड़ी मोहब्बत के साथ गुजारिश करूँगा, क्या जिस तरह आर्मी और फौज हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म के ज़माना मुबारक में थी, क्या आज है? क्या जो पुलिस इतनी मुज़क्का और मुसफ़ा, इतनी पाक, ये इतने खूबसूरत अच्छे महकमे इदारे वजूद में आए थे, जिस तरह पुलिस हज़रत फ़ारूक आज़म के ज़माना में थी, क्या आज पुलिस के अंदर क्या वैसे लोग मौजूद हैं? क्या अदलिया जो उस ज़माने में थी क्या आज है? क्या जिस तरह डाक थी क्या वैसे तरह थी? औकाफ थी, दीगर और भी शोबे में एक कसीर है। चलें आगे चलें कि जिस तरह उस वक्त आइमा थे, मुहद्दिसीन थे, मुज्तहिदीन थे, क्या आज रेशो जिस तरह उस तरह कसीर तादाद में, कसरत में थे, क्या आज ऐसे हैं? आज देखिए, नाम नहाद खुतबा और नखाली, हम सब, अब मैं कोई भी ऐसी बात नहीं करना चाहता जिससे किसी की दिल आज़ारी हो। हम सूफ़ी लोग हैं, हम जोड़ने वाले हैं, हम तोड़ने वाले नहीं हैं, तो हम तनकीद वाले नहीं हैं। हमें तनकीद करने का यह तसव्वुफ़, हमारा तरीका बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। मैं सिर्फ एक ज़िमनन और एक वजाहत के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह ये इदारे, पुलिस थी और डाक थी, आर्मी थी और ये अदलिया थी, कितने अच्छे, कितने पाक, मुज़क्का, मुसफ़ा ये इदारे थे, लेकिन करप्ट लोग इन इदारों के अंदर आ गए तो ये महकमे, इदारे बदनाम हो गए। इस तरह फुक़हा के अंदर और उलमा के अंदर देखें, उलमा का शोबा कितना अच्छा और साहिब इल्म लोगों का कितना अच्छा शोबा था, इसके अंदर भी इस तरह के नाम नहाद लोग आए, उलमा सू आए, और इस तरीके से ये महकमे, इदारे बदनाम होते गए। तो लिहाजा अब कोई भी शख्स इन इदारों को गलत नहीं कह सकता, और ये इदारे गलत नहीं, ना इनका वजूद गलत है,
ان کے اندر یہ چشمے ایسے مزکا پاک صاف چشمے تھے، لیکن گدلے چشمے ان کے اندر داخل ہوتے گئے، اور یہ پاک اور صاف چشمے تھے وہ بھی گدلے ہوتے گئے۔ تو لہٰذا یہ چشمے بہت پاک صاف تھے، اور اس کے اندر گندے لوگ آ گئے، کرپٹ لوگ آ گئے، راشی لوگ آ گئے، بدعنوان لوگ آ گئے، تو اس طرح کے لوگ آتے گئے، اس کی وجہ سے یہ ادارے بدنام ہوتے گئے۔ تو اسی طرح میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، ناظرین کرام، یہ تصوف بھی بہت اچھا مزکا مصفا یہ ایک ادارہ تھا۔ اس کے اندر کوئی کالے رنگ کے کپڑے پہن کے، کوئی پیلے رنگ کے کپڑے پہن کے، کوئی بڑی بڑی لٹیں چھوڑ کر، کوئی بنگے چرسوں کا نام لے کر، کوئی نماز کو چھوڑ کر، کوئی شریعت کو چھوڑ کر، انہوں نے اپنے آپ کا صوفی ہونے کا دعویٰ کیا، انہوں نے اپنے آپ کا اہل تصوف اور پیر فقیر ہونے کا دعویٰ کیا۔ لہٰذا یہ غلط لوگ اس ادارے کے اندر آئے، یہ ادارہ غلط نہیں۔ تو یہ اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے جو غلط قسم کے لوگ ہیں ان کو ان پاک صاف لوگوں سے اور اس ادارے سے الگ کیا جائے۔ تو جب بھی آپ تصوف کا نام لیتے ہیں تو اس طرح ہمارے جو بعض بھائی ہیں، میں ان کو بھی اپنا بھائی کہوں گا، کہ جو ایک ہاتھ دھو کر اس تصوف کے اس پاک ادارے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ انویسٹیگیشن کریں تو آپ ایسا کریں کہ جو غلط لوگ ہیں ان کو پاک لوگوں سے الگ کر دیں۔ تو جب بھی آپ تصوف کا بات کرتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ پیر ایسے ہیں، یہ لوگ ایسے ہیں، یہ صوفی ایسے ہیں، یہ پیر لوگ ایسے ہیں، یہ اہل علم ایسے لوگ ہیں، یہ اہل تصوف ایسے لوگ ہیں، یہ اہل اللہ ایسے لوگ ہیں، یہ درویش ایسے لوگ ہیں، تو لہٰذا یہ غلط لوگوں کو الگ کریں اور صاف لوگوں کو الگ کریں۔ دیکھیے اب ان صوفیاء میں جب آپ بات کرتے ہیں تو امام جعفر صادق بھی تو اسی ادارے کے ایک فرد تھے، حضرت فضیل بن عیاض بھی اسی ادارے کے ایک فرد تھے، حضرت حبیرہ بصری بھی تو اسی ادارے کے فرد تھے، حضرت بشر حافی بھی تو اسی ادارے کے ایک فرد تھے، حضرت داؤد طائی بھی تو اسی ادارے کے ایک فرد تھے، حاتم عاصم بھی تو اسی ادارے کے ایک فرد تھے، امام غزالی بھی اسی ادارے سے تھے، عبد الرحمن جامی بھی تو اسی ادارے سے تھے، تو حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی تو اسی ادارے سے تھے، حضرت امام احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی اسی ادارے کے ایک رکن تھے، اسی ادارے کے ایک فرد تھے، اسی گروہ سے تھے، حضرت ابو حسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی تو اسی ادارے سے تھے، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی تو اسی ادارے سے تھے، حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ وہ کون تھے، حضرت نظام الدین اولیاء وہ کون تھے، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر وہ کون تھے، حضرت قطب الدین بختیار کاکی کون تھے، حضرت صابر پیا کون تھے، حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب کون تھے، حضرت پیر سیال کون تھے، حضرت میاں شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ علیہ وہ کون تھے، حضرت سید پیر جماعت علی شاہ محدث علی پوری وہ کون تھے، وہ بھی سبھی یہ سب اہل تصوف لوگ تھے، اہل صوفیاء تھے۔ اور آپ میرے شیخ طریقت کو دیکھیے، میرے مرشد کریم کو دیکھیے، جن کی کبھی تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی، جو مستحبات پر عمل کرنے والے تھے۔ الحمدللہ بحمد تعالیٰ میرے شیخ طریقت کو دیکھیے، سلسلہ عالیہ سیفیہ کے مؤسس اور بانی حضرت اخونزادہ پیر سیف الرحمن پیر ارچی مبارک علیہ رحمہ کو دیکھیے، آپ ان کی حیات کو دیکھیے، ابھی کوئی زیادہ زمانہ نہیں گزرا، ان کے خلفاء کو دیکھیے، ان کے مریدین کو دیکھیے، سلسلہ کو دیکھیے، آپ کے سامنے مثالیں ہیں۔ تو لہٰذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ناظرین کرام، جب بھی آپ کے سامنے اس طرح ڈبہ پیروں کی، جعلی پیروں کی، نام نہاد صوفیاء کی اور درویشوں کی جب بات کی جائے تو ان کو آپ الگ کریں، اور جو اہل تصوف اور یہ جو دین کے خادم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے جو نائبین ہیں ان کو الگ کریں۔ میں جن کی نگری میں ہم بستے ہیں، جن کی چھتری کے نیچے ہم رہتے ہیں، عظیم اجل صوفیاء حضرت داتا علی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ دیکھیے، ان کی کتابیں موجود ہیں، ان بزرگوں کے مکتوبات موجود ہیں، آپ دیکھیے پڑھیے، آپ کو کہیں بھی کوئی بھی ایسی چیز ان کی پوری زندگی کے اندر آپ کو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ نظر نہیں آئے گی کہ جو قرآن سے ٹکراتی ہو، حدیث سے ٹکراتی ہو، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ٹکراتی ہو۔ یہ تمام جو لوگ تھے انہوں نے اپنا تزکیہ نفس کیا، تصفیہ قلب کیا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی بسر کی۔ یہی لوگ اہل حق ہیں، اور یہی تصوف ہی ایک علم ہے جو اللہ تعالیٰ سے ملنے کا ایک ذریعہ اور سبب ہے۔ رب ذوالجلال مجھے اور آپ سب کو یہ حاصل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ۔